بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا غريب الغرباء. صحن مسجد گوہرشاد، روز نسبت عاشورا، یہ حوض کا پانی سرخ کر دیا گیا ہے. عام دنوں میں یہ سفید ہوتا ہے، لیکن غربت حسین، یاد مظلوم منانے کے لیے اس کے پانی کو رنگ کو سرخ کر دیا گیا ہے. آقا و مولا امام مظلوم امام حسین علیہ السلام کی یاد میں اس حوض کے پانی کا رنگ سرخ کر دیا گیا ہے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ.